أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة. فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم طاعة وقول معروف فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. ويقول الذين آمنوا اور کہتے ہیں وہ لوگ جو ایمان لائے لولا نزلت سورۃ کیوں نہیں نازل کی گئی کوئی سورت. کہتے ہیں وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے کیوں نہیں نازل کی گئی کوئی سورت. بھئی ابتدا میں جہاد کا حکم نہیں تھا تو مومنین جو تھے جو کفار کی شرارتوں سے تنگ آئے ہوئے تھے وہ تمنا کیا کرتے تھے کہ کاش اللہ کوئی ایسی صورت نازل فرما دیں جس میں جہاد کا حکم ہو تاکہ ان کفار کو ہم ان کی سازشوں کا مزہ چکھا سکیں. یہ جو اسلام کے راستے میں روڑے اٹکا رہے ہیں اور سازشیں کر رہے ہیں تاکہ ان کے شر کو ہم ختم کر سکیں. بھائی تو وہ تمنا کیا کرتے تھے, اسی کا ذکر آ رہا ہے. وَيَقُولُ الَّذِينَ آمَنُوا اور کہتے ہیں وہ لوگ جو ایمان لائے لَوْلَا نُزِّلَتْ سُورَةٌ کیوں نہیں نازل کی گئی کوئی سورت. کیا مراد ہے, کس قسم کی سورت؟ جس میں جہاد کا حکم ہو. کیوں نہیں نازل کی گئی کوئی سورت, یعنی جس میں جہاد کا حکم ہو. اور جب مومنین مخلصین وہ اس قسم کی تمنا کرتے تھے تو میں نے بتلایا یہ سورت جو ہے یہ سورہ قتال بھی کہلاتی ہے اور اس میں جہاد کا حکم ہے اور یہ مدینہ منورہ کے ابتدائی زمانے میں نازل ہوئی. اور اکثر مفسرین کے رائے میں غزوہ بدر کے بعد یہ سورت نازل ہوئی. بھائی غزوہ بدر کے بعد تو یہ مدینہ منورہ کا ابتدائی زمانہ تھا. اور میں نے بتایا اس سے پہلے منافقین کا وجود نہیں تھا لیکن مدینہ منورہ میں جب مسلمان آئے, انصار سارے مسلمان ہو گئے مدینہ منورہ کے جو رہائشی تھے, اور مسلمانوں کو قوت حاصل ہو گئی تو کچھ لوگ وہ صرف دکھاوے کے طور پر مسلمان ہوئے. بھائی دکھاوے کے طور پر, اور جن کو منافقین کہا جاتا ہے بھائی, جو بظاہر تو اپنے مسلمان ہونے کا اقرار کرتے تھے لیکن دل میں ان کے اسی طرح کفر تھا اور مسلمانوں کو تکلیف دینے کا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے تھے. بھائی تو جب مومنین مخلصین جب وہ جہاد کی تمنا کیا کرتے تھے تو منافقین بھی وہیں پر تھے مدینہ میں, تو مومنین کو دیکھ کر وہ بھی کہہ دیا کرتے ہوں گے ویسے جھوٹ موٹ کے, ہاں ایسی کی کاش کوئی ایسی صورت نازل ہو جائے جس میں جہاد کا حکم ہو. تو اسی کا اللہ ذکر فرما رہے ہیں کہ مومنین تو طلب کرتے تھے اور یقیناً انہیں جہاد کا حکم جب نازل ہوا بڑی خوشی ہوئی ہوگی کہ ان کی تمنا کے مطابق اللہ نے جہاد کا حکم دے دیا, جبکہ دوسری طرف وہ جو منافقین تھے وہ تو صرف دکھاوے کے طور پر کہتے تھے. بھائی ان کی ہاں میں ہاں ملاتے تھے اپنے آپ کو بھی تاکہ کہیں ہمیں یہ ہمارا پتہ نہ لگ جائے کسی کو, تو ویسے ہی وہ بھی یہ بات کر دیا کرتے تھے. تو جب اس قسم کی صورت نازل ہوئی تو ان کی کیا کیفیت ہوتی وہ اللہ بیان فرما رہے ہیں.
فَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ پس جب نازل کی جاتی ہے پس جب نازل کی گئی محکم سورت بھائی یا فَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ جب نازل کی جاتی ہے کوئی محکم سورت جب نازل کی جاتی ہے کوئی محکم سورت بھائی یعنی جس کے احکام غیر منسوخ ہوں بھائی جس کے احکام کیا ہوں غیر منسوخ یعنی منسوخ نہیں ہے منسوخ ہونے والے نہیں ہیں جیسے کہ جہاد کا حکم جس میں ہو اب جہاد کا حکم تو قیامت تک کے لیے ہے وہ غیر منسوخ ہے تو یہ مراد ہے بھائی معنی سمجھ میں آ گیا بھائی تو کہتے ہیں فَإِذَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ مُحْكَمَةٌ جب نازل کی جاتی ہے کوئی اس محکم سورت وَذُكِرَ فِيهَا الْقِتَالُ اور ذکر کیا جاتا ہے اس میں قتال لڑائی کا جہاد کا اور ذکر کیا جاتا ہے اس میں جہاد کا لڑائی کا رَأَيْتَ الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ تو آپ دیکھتے ہیں ان لوگوں کو فی قلوبہم مرض جن کے دلوں میں مرض ہے یعنی مرض نفاق ہے ینظرون الیک کہ وہ دیکھتے ہیں آپ کی طرف نظر المغشی علیہ من الموت مغشی علیہ بھئی جس پر غشی طاری ہو بے ہوشی طاری ہو تو وہ ینظرون الیک وہ آپ کی طرف دیکھتے ہیں نظر المغشی علیہ اس شخص کے دیکھنے کی طرح جس پر غشی طاری ہو من الموت موت سے اللہ فرما رہے ہیں جب ہم کوئی ایسی صورت کوئی محکم صورت نازل کرتے ہیں یعنی جس میں جہاد کا حکم ہوتا ہے اور تو آپ دیکھتے ہیں ان لوگوں کو جن کے دلوں میں مرض ہے وہ آپ کی طرف یوں دیکھنے لگتے ہیں جیسے وہ شخص جس پر موت کی غشی طاری ہو وہ جس طرح دیکھتا ہے بھائی سمجھ میں آیا بھائی کیونکہ یہ جہاد تو ان کے لیے بڑا بھاری تھا ان پر کہ جہاد کیا جائے بھائی جان کی بازی لگائی جائے وہ تو در پردہ کافر تھے بھائی سمجھ میں آئی بات تو یہ اس وجہ سے ان کی یہ کیفیت بھائی ہو جاتی ہے خوف کی وجہ سے اور خوف کی وجہ سے جس طرح موت کے وقت آنکھوں کا نور ختم ہو جاتا ہے اسی طرح ان کی یہ کیفیت ہو جاتی بھائی خوف کی وجہ سے کہ اب جہاد کرنا پڑے گا کیسے کریں گے ہم یہاں تو چلو باتوں سے کام چلا لیتے تھے وہاں تو لڑائی ہوگی باقاعدہ بھائی جان کا خوف بس تو ینظرون الیک تو وہ دیکھنے لگتے ہیں آپ کی طرف نظر المغشی علیہ من الموت اس شخص کے دیکھنے کی طرح جس پر موت کی بے ہوشی طاری ہو فاولا لہم اولا اس میں تفضیل بھائی زیادہ مناسب ان کے ہے زیادہ لائق ان کے ہے طاعت و قول معروف اطاعت اور اچھی بات اللہ کیا فرما رہے ہیں ان لوگوں کے زیادہ لائق کیا ہے اطاعت ہے ان کو اللہ اور رسول کی اطاعت کرنی چاہیے وہ ان کے زیادہ مناسب ہے وقول معروف اور اچھی بات نیکی کی بات کرنی چاہیے مسلمانوں کے خلاف سازشیں وغیرہ نہیں کرنی چاہیے ان کو تکلیفیں نہیں دینی چاہیے تو اولا لہم یہ ہے مبتدا اور طاعت و قول معروف یہ معطوف معطوف علیہ مل کر یہ ہے خبر ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی اللہ کیا فرما رہے ہیں فاولا لہم طاعت و قول معروف ان کے زیادہ لائق کیا ہے اطاعت ہے یعنی کس کی اطاعت اللہ اور اس کے رسول کی اور قول معروف اور اچھی بات ہے نیکی والی بات ہے یہ ایک ترکیب بھائی ایک ترکیب اولا اس میں تفضیل بنایا بھائی
اور مادہ ہے ولیون، ولیون ولیون مادہ. دوسری ترکیب یاد رکھیے، یہ تو پہلی ترکیب تھی، ایک ہی جملہ بنایا، اولا لہم مبتدا اور طاعت و قول معروف اس کی خبر. دوسری ترکیب، یہ اولا ویل ان سے ہے بھائی. بعض مفسرین حضرات کیا لکھتے ہیں، یہ ویل ان سے ہے، اور ویل ان کسے کہتے ہیں، ہلاکت کو کہتے ہیں، ہلاکت. تو یہ بددعائیہ کلمہ ہے بھائی، اللہ فرما رہے ہیں فاولا لہم، ان کے لیے تباہی ہے، یا یہ تباہ ہوں، یہ تباہ ہوں. فاولا لہم، یہ تباہ ہوں، یہ برباد ہوں. تو اس صورت میں اولا مبتدا ہے اور لہم اس کی خبر ہے بھائی، یہ تباہ ہوں، یہ برباد ہوں. دیکھیے پورا جملہ ہے بھائی، اور آگے طاعتم و قول معروف، یہ الگ جملہ ہے. طاعتم و قول معروف، یہ معطوف علیہ اپنے معطوف سے مل کر مبتدا اور خیر لہم، یہ خبر محذوف ہے بھائی. ترکیب سمجھ میں آئی بھائی، پہلی ترکیب کے مطابق ایک جملہ تھا، اولا لہم تھا مبتدا اور طاعتم و قول معروف اس کی خبر. دوسری ترکیب کے مطابق اولا لہم الگ جملہ بدعا، اور طاعتم و قول معروف یہ الگ جملہ، یہ ہے مبتدا طاعتم و قول معروف، اور خبر کیا ہے، محذوف ہے خیر اللہم. اور اطاعت اور اچھی بات خیر اللہم، وہ ان کے لیے بہتر ہے. ترکیب سمجھ میں آ گئی بھائی. اسی طرح بھائی اولا لہم کا کیا معنی کیا، دوسرا ترجمہ، یہ تباہ ہوں، یہ برباد ہوں. اسی طرح یہ کلمہ کسی کو ڈراتے وقت بھی بولا جاتا ہے عربی کلام میں بھائی، کسی کو جب ڈرانا ہو. اور اس صورت میں بھی اس کا مادہ وہی ولیون ہوگا، ولیون قریب ہونا جس کا معنی ہے. تو فاولا لہم، یہ ڈراتے وقت کہا جاتا ہے کسی کو کہ تمہارے قریب ہے، فاولا لہم تمہارے قریب ہے. کیا چیز قریب ہے، جس سے تم ناپسند کرتے ہو، یعنی تمہاری بربادی اور تمہاری ہلاکت. تو معنی کیا ہوا، فاولا لہم ان کی بربادی آنے والی ہے، ان کی ہلاکت آنے والی ہے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی، پہلی ترکیب فاولا لہم ان کے زیادہ لائق ہے، زیادہ مناسب ہے. کیا چیز، طاعتم و قولم معروف. دوسری ترکیب فاولا لہم ان کے لیے یہ ہلاک ہوں، یہ برباد ہوں. طاعتم و قول معروف خیر لہم، طاعت اور قول معروف ان کے لیے بہتر. تیسری فاولا لہم، اس صورت میں بھی یہ الگ جملہ ہے، فاولا لہم ان کی تباہی قریب ہے، ان کی بربادی قریب ہے، یہ ڈرانے کے لیے بھائی. تو ایک صورت میں یہ بد دعا ہے، ایک صورت میں وہ کلمہ ہے جس کے لیے دوسرے کو ڈرایا جاتا ہے بھائی. تو ان کی بربادی قریب ہے، اور پھر طاعتم و قول معروف خیر لہم، باقی ترکیب اسی طرح. فاذا عزم الامر، عزم کے معنی میں نے بتایا تھا پختہ ارادے کے ہوتے ہیں بھائی. اسی طرح عزم یہاں فعل ہے بھائی، جب پختہ ہو جائے، پکا ہو جائے الامر معاملہ. فاذا عزم الامر، جب معاملہ پکا ہو جائے، جب معاملہ مقرر ہو جائے، جب معاملہ طے ہو جائے، یعنی جب جہاد کا حکم آ جائے، جب اللہ کی طرف سے جہاد کا حکم آ جائے، معاملہ طے ہو جائے، بات طے ہو جائے، حکم ان پر فرض
فرض کر دیا جائے بھائی، جہاد ان پر فرض کر دیا جائے، معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ فَإِذَا عَزَمَ الْأَمْرُ، جب معاملہ پکا ہو جائے، پختہ ہو جائے، فَلَوْ صَدَقُوا اللَّهَ، بس اگر یہ اللہ سے سچے رہیں، لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ، تو یہ ان کے لیے بہتر ہے۔ یہ تو منافقین ہیں، یہ بظاہر مسلمان، لیکن زر پردہ دلوں میں ان کے کفر ہے۔ اللہ فرما رہے ہیں فَإِذَا عَزَمَ الْأَمْرُ، جب معاملہ پکا ہو جائے، پختہ ہو جائے، کس چیز کا معاملہ پختہ ہو جائے؟ جہاد کا۔ فَلَوْ صَدَقُوا اللَّهَ، بس اگر یہ اللہ کے ساتھ سچے رہیں، لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ، تو یہ ان کے لیے، جب جہاد کا معاملہ طے کر دیا جائے، پھر اگر یہ اللہ سے سچے رہیں، تو ان کے لیے بہتر ہے۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ۔ جی، اس کا بھی ترجمہ توجہ سے سمجھ لیں۔ فَهَلْ عَسَيْتُمْ، عصا کس لیے آتا ہے؟ توقع کے لیے آتا ہے نا، کس کے لیے؟ توقع اور امید کے لیے۔ فَهَلْ عَسَيْتُمْ، کیا تم سے توقع کی جائے، رکھی جائے؟ فَهَلْ عَسَيْتُمْ، کیا تم سے توقع رکھی جائے؟ اِن تَوَلَّيْتُمْ، اس تولا کے دو معنی بیان کیے گئے ہیں بھائی۔ تَوَلَّيْتُمْ، ایک معنی تولا کے ولایت ملنا، اور ایک معنی ہے اعراض کرنا، منہ موڑنا، رخ پھیرنا۔ ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک تولا کے کیا معنی؟ ولایت ملنا یعنی حکومت ملنا۔ دوسرا معنی تولا کا، دوسرا کیا معنی؟ منہ موڑنا، رخ پھیرنا۔ تو اللہ فرما رہے ہیں فَهَلْ عَسَيْتُمْ، کیا تم سے یہ توقع رکھی جائے؟ ان تولیتم، کہ اگر تمہیں حکومت ملے، ان تفسدوا فی الارض، یہ کہ تم فساد مچاؤ زمین میں، وتقطعوا ارحامکم، اور قطع رحمی کرو بھائی، یعنی رشتے توڑو بھائی۔ کیا کرو؟ رشتے توڑو بھائی۔ تقطعوا ارحامکم، قرابتیں توڑو تم، رشتے توڑو تم۔ اللہ منافقین سے فرما رہے ہیں فَهَلْ عَسَيْتُمْ، کیا تم سے یہ توقع رکھی جائے؟ اِن تَوَلَّيْتُمْ، اگر تمہیں حکومت ملے، یعنی تم تو جہاد سے منہ موڑتے ہو، جہاد کو پسند نہیں کرتے، تو کیا تم سے یہ توقع رکھی جائے کہ اگر تمہیں حکومت ملے، اَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، یہ کہ تم کیا کرو زمین میں؟ فساد مچاؤ، وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ، اور رشتے توڑ ڈالو، یعنی وہی جہالت والا زمانہ پھر تم اسی طرح دنیا میں شروع کر دو کہ فساد مچانے لگو اور رشتے ناتے توڑنے لگو، جیسے جہالت کے زمانے میں کسی چیز کی پرواہ نہیں کی جاتی تھی بھائی، رشتے ناتے توڑ دیے جاتے تھے۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ دوسرا معنی ان تولیتم، اعراض کرنا۔ فَهَلْ عَسَيْتُمْ، کیا تم سے یہ توقع رکھی جائے؟ ان تولیتم، اگر تم اعراض کرو، یعنی جہاد سے، کس سے؟ کیا تم سے یہ توقع رکھی جائے کہ اگر تم اعراض کرو، ان تفسدوا فی الارض، یہ کہ تم فساد مچاؤ زمین میں، وتقطعوا ارحامکم، اور رشتے توڑ ڈالو، رشتے ناتے توڑ ڈالو۔ کہ جہاد سے جب تم رخ اعراض کرو گے، منہ موڑو گے، تو لازمی بات ہے زمین میں فساد برپا ہوگا، اور پھر وہی کفر اور جہالت والا زمانہ آئے گا، اور رشتے ناتے کیا کرو گے؟ تم توڑو گے بھائی۔ معنی سمجھ میں آ گیا؟ اولئک الذین لعنہم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ نے ان پر لعنت فرمائی ہے۔ لعنت کا کیا معنی ہوتا ہے؟
رحمت سے دوری بھائی، اللہ نے ان کو رحمت سے، اپنی رحمت سے دور کیا ہے. اولئک الذین لعنہم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت فرمائی ہے. فاصمہم، پس ان کو اللہ نے بہرا کر دیا. اصمہ بہرا کرنا. فاصمہم، پس اللہ نے ان کو بہرا کر دیا. واعمى ابصارہم، اور اندھی کر دی ان کی آنکھیں. اعمى اندھا کرنا بھائی، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ نے لعنت فرمائی ہے. فاصمہم واعمى ابصارہم، پس ان کو بہرا کر دیا ہے اور ان کی آنکھیں اندھی کر دی ہیں. افلا یتدبرون القرآن، تدبر کا معنی غور و فکر کرنا. افلا یتدبرون القرآن، کیا یہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے. ام علی قلوب اقفالها، یا دلوں پر. اقفالها ای اقفال قلوب بھائی، ہذا ضمیر کس کو راجع؟ قلوب کو، کیونکہ جمع بتاویل جماعت ان کس کے حکم میں ہوتی ہے عربی میں؟ واحد مؤنث کے حکم میں، تو جمع کی طرف عموماً واحد مؤنث کی ضمیر لوٹائی جاتی ہے. ام علی قلوب اقفالها، یا دلوں پر ان کے تالے ہیں. دلوں پر یعنی دلوں پر دلوں کے تالے ہیں، یعنی جو دلوں پر مخصوص تالے لگا دیے جاتے ہیں، یہ عام تالے نہیں. یعنی کون سے تالے ہیں؟ جو دلوں پر لگا دیے جاتے ہیں، جو اللہ دلوں پر مہر لگا دیے مہر لگا دیتے ہیں، پھر دل کے اندر خیر کو قبول کرنے کی صلاحیت ہی نہیں رہتی. انسان جب کفر و شرک میں بڑھتا چلا جاتا ہے، اور تو ایک وقت آتا ہے کہ دل میں قبول حق کی صلاحیت ہی نہیں رہتی، اور وہ ہے دل پر قفل کا لگ جانا، دل پر تالے کا لگ جانا. اقفال جمع ہے قفل ان کی بھائی، تالے کو کہتے ہیں. افلا یتدبرون القرآن ام علی قلوب اقفالها، کیا وہ قرآن میں غور و فکر نہیں کرتے، یا دلوں پر ان کے تالے ہیں. ان الذین ارتدوا علی ادبارہم، بے شک وہ لوگ جو پھر گئے، پلٹ گئے. ارتدا کے معنی پھر جانا، اسی سے مرتد بھی ہے، کیونکہ وہ دین سے یعنی دین اسلام سے پھر جاتا ہے، پلٹ جاتا ہے. ان الذین ارتدوا، بے شک وہ لوگ جو پلٹ گئے. علی ادبارہم، اپنی پشتوں پر، یعنی پشت پھیر کر جو لوگ پلٹ گئے، مڑ گئے. ان الذین ارتدوا علی ادبارہم، بے شک وہ لوگ جو پشت پھیر کر پلٹ گئے، پشت پھیر کر مڑ گئے. من بعد ما تبین لهم الہدى، بعد اس کے کہ جب تبین، ظاہر ہو گئی، لہم ان کے لیے، الہدى ہدایت، بعد اس کے کہ جب ان کے لیے کیا ظاہر ہو چکی تھی؟ ہدایت ظاہر ہو چکی تھی، سیدھے راستے کا ان کو پتہ لگ چکا تھا. اس کے بعد جو لوگ اس سے پھر گئے، مڑ گئے اور چھوڑ دیا اس کو. الشیطان سول لہم، شیطان نے ان کو پٹی پڑھائی ہے، شیطان نے ان کو پٹی پڑھائی ہے. سولا بھائی، سولا کا معنی یاد رکھیے، سولا کا معنی ہے برے کام کو اچھی شکل میں دکھانا، اچھا کر کے دکھانا اور اس کے کرنے پر اکسانا. برے کام کو اچھا کر کے دکھانا اور اس پر اکسانا کہ یہ کر لو. تو شیطان بھی کیا کرتا ہے؟ برے کام کو مزین کر کے دکھاتا ہے اور انسان کو اس کے کرنے پر اکساتا ہے، تیار کرتا ہے اس کے کرنے پر. الشیطان سول لہم، شیطان نے ان کو برے کام اچھے کر کے دکھائے ہیں، یہ ترجمہ کر لیں، یا شیطان نے ان کو پٹی پڑھائی ہے. وَأَمْلَا لَهُمْ، املا اس کے اندر ضمیر ہے، اور وہ ضمیر یہ شیطان ہی کو راجے اس صورت میں مانا ہوگا،
شیطان نے ان کو دور کی آرزوئیں دکھائی ہیں. املا لہم, شیطان نے ان کو دور کی آرزوئیں دکھائی ہیں. تو مادہ اس کا میم لام یا ہے, یاد رکھیے. یہ حمزہ جو شروع میں ہے یہ باب کی ہے بھائی, باب افعال ہے. املا لہم کیا معنی ہوا؟ املا کا, املا کا معنی ہے لمبا کرنا بھائی, لمبا کرنا. یعنی شیطان نے ان کی امیدوں کو لمبا کیا ہے, دور کی امید دکھائی ہے, یعنی ان کی امیدوں کو لمبا کیا ہے کہ اگر دنیا میں تم یہ یہ کام کرو گے, غلط کام, تو تمہیں اس طرح مال حاصل ہوگا اور تمہارا مال بڑھتا چلا جائے گا, یہ برائی کر لو گے تو اس طرح مال تمہیں حاصل ہوگا, دھوکہ دے دو گے, ظلم کر دو گے, فلاں کرو گے, اسلام میں جاؤ گے تو تمہیں زکات دینا پڑے گی, مال خرچ کرنا پڑے گا. تو یہ اس طرح غلط راستے پر شیطان ان کو چلاتا ہے اور لمبی امیدیں ان کو دکھاتا ہے, دور کی امیدیں ان کو دکھاتا ہے. معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کیا معنی ہوا؟ الشیطان سول لہم و املا لہم, شیطان نے ان کو برے کام اچھے بنا کر دکھائے ہیں, و املا لہم اور ان کو دور کی آرزوئیں, ان کی آرزوئیں لمبی کی ہیں, دور کی آرزوئیں ان کو دکھائی ہیں, دور کی تمنائیں ان کو دکھائی ہیں. یہ ایک معنی. دوسرا معنی کہ عملہ کے اندر ہوا ضمیر اللہ کی طرف راجع کی جائے بھائی, تو معنی ہوگا وَأَمْلَا لَهُمْ, اللہ نے ان کے لیے لمبا کیا ہے یعنی زمانہ, یعنی ان کو ڈھیل دی ہے اللہ نے ان کو. شیطان جو ہے ان لوگوں کو برے کام اچھی شکل میں پیش کر کے دکھاتا ہے اور ان پر اکساتا ہے, اور اللہ نے بھی ان لوگوں کو ڈھیل دی ہے ان کی گمراہی کے اندر کے خوب اچھی طرح گمراہی میں بڑھتے چلے جائیں, آخرت میں پھر اللہ اس کی سزا دیں گے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ان الذين ارتدوا على ادبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى, بے شک وہ لوگ جو مڑ گئے اب پشت پھیر کر بعد اس کے جب ان کے لیے سیدھا راستہ ظاہر ہو گیا تھا, الشیطان سول لهم, شیطان نے ان کو برے کام اچھے پیش کر کے دکھائے ہیں, وامل لهم اور شیطان نے انہیں دور کی آرزوئیں دکھائی ہیں. اور دوسرا ترجمہ وَأَمْلَا لَهُمْ, الشَّيْطَانُ سَوَّلَ لَهُمْ, شیطان نے ان کو برے کام اچھی شکل میں دکھائے ہیں, وَأَمْلَا لَهُمْ اور اللہ نے بھی ان کو ڈھیل دی ہے. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا, یہ اس وجہ سے ہے یہ جو پیچھے ذکر ہوا کہ یہ جن کے اللہ نے ان پر لعنت فرمائی ہے اور ان کو بہرا کیا ہے, ان کی آنکھوں کو اندھا کیا ہے, ان کے دلوں پر تالے لگائے ہیں, اور یہ اس وجہ سے ہے, یہ ذالکہ کے اس کی طرف اشارہ. ذالکہ بھی انہم اور بسببیہ ہے, ذالکہ بھی سبب انہم, یہ اس وجہ سے ہے کہ یہ لوگ جو ہیں, قالو انہوں نے کہا, للذین ان لوگوں سے, کریہو جنہوں نے ناپسند کیا, ما اس چیز کو, نزل اللہ جس کو اللہ نے نازل کیا یعنی قرآن کو, ان لوگوں نے کہا یعنی ان منافقین نے کہا, للذین کریہو ما نزل اللہ, ان لوگوں سے جنہوں نے اللہ کے نازل کیے ہوئے چیز کو ناپسند کیا ہے, یعنی کفار سے کہا ہے, یہودیوں سے کہا ہے, ان منافقین نے کیا کہا ہے, یہ آگے ان کی بات آ رہی ہے, سنطیعکم فی بعض الامر, کہ ہم قریب تمہاری
فرما برداری کریں گے، تمہاری بات مانیں گے، فی بعض الامری، بعض معاملات میں ہم کیا کریں گے؟ ان منافقین بظاہر تو مومن بنے ہوئے ہیں لیکن در پردہ یہ کفار سے اور یہودیوں سے کہتے ہیں کہ ہم ظاہر میں ہم مسلمان ہوئے ہیں، تم فکر نہ کرنا، ہم تمہارے ساتھ ہیں، بعض چیزیں ہم تمہاری بھی مانیں گے. کیا کریں گے؟ بعض چیزیں تمہاری بھی مانیں گے، ظاہر میں ہم ان کی مانیں گے لیکن در پردہ ہم تمہاری بھی باتیں مانیں گے. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ذلک بانہم قالوا للذین کرہوا ما نزل اللہ سنطیعکم فی بعض الامر، یہ اس وجہ سے ہے کہ کہا انہوں نے ان لوگوں سے جنہوں نے ناپسند کیا ہے اس چیز کو جس کو اللہ نے نازل کیا ہے، سنطیعکم فی بعض الامر، کہ ہم تمہاری بات مانیں گے، فی بعض الامر، بعض کاموں میں، واللہ یعلم اسرارہم، اسر یسر اسرار کے معنی چھپانے کے، اسر یسر اسرار کا کیا معنی؟ چھپانا. واللہ یعلم اسرارہم، اور اللہ ان کے چھپانے کو جانتا ہے، یعنی جو چیزیں جو باتیں یہ چھپا کر پوشیدہ باتیں جو کرتے ہیں کفار سے یہود سے اللہ ان سب کو جانتے ہیں. واللہ یعلم اسرارہم، اللہ ان کی پوشیدہ باتوں کو جانتے ہیں. فکیف اذا توفتہم الملائکۃ، پس کیسا حال ہوگا اذا توفتہم الملائکۃ، جب ان کو موت دیں گے فرشتے، یعنی ان کے روح قبض کریں گے فرشتے. فکیف، پس کیا حال ہوگا اذا توفتہم الملائکۃ، جب ان کی روح قبض کریں گے فرشتے. اس آگے یضربون، یہ حال ہے، حال ہے، فاعل سے بھی حال ہو سکتا ہے اور مفعول سے بھی. پس کیسے جب وفات دیں گے ان کو فرشتے، اس حال میں کہ یضربون وجوہہم، وہ مار رہے ہوں گے ان کے چہروں پر، وادبارہم، اور ان کی پشتوں پر. اللہ فرما رہے ہیں فکیف اذا توفتہم الملائکۃ یضربون وجوہہم وادبارہم، پس کیا حال ہوگا جس وقت فرشتے ان کی روح قبض کریں گے ان کے چہروں اور پشتوں پر مارتے ہوئے، ان کے چہرے اور پشتوں پر مارتے ہوئے ان کی روح قبض کریں گے. ذالک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ، یہ اس وجہ سے ہے، باسببیہ، ذالک بسبب انہم، اور ذالک کے ذریعے اشارہ ہے یہ جو ان کی اس حالت میں موت ہے کا ذکر، موت ہے بھائی، ان کی اس حالت میں موت کیوں ہوگی؟ یہ اس وجہ سے کہ اتبعوا، انہوں نے پیروی کی، ما اس چیز کی، اسخط اللہ، جس نے اللہ کو ناراض کیا، یہ اس چیز کی، اس طریقے کی پیروی کرتے ہیں جو اللہ کو ناراض جس نے کیا. وکرہوا، اور انہوں نے ناپسند کیا، رضوانہ، اللہ کی رضا کو، اللہ کی رضا مندی کو ان لوگوں نے ناپسند کیا ہے. فاحبط اعمالہم، پس اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے، اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے. ذلک بانہم اتبعوا ما اسخط اللہ وکرہوا رضوانہ فاحبط اعمالہم، یہ اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے پیروی کی ہے اس چیز کی جس نے اللہ کو ناراض کیا. وکرہوا رضوانہ، اور یہ انہوں نے ناپسند کیا ہے اللہ کی رضا مندی کو. فاحبط اعمالہم، تو اللہ نے ان کے اعمال ضائع کر دیے. ام حسب الذین فی قلوبہم مرض، کیا گمان کرتے ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے، یعنی مرض نفاق ہے، اللن یخرج اللہ اضغانہم، کہ کیا ہرگز اللہ ظاہر نہیں کرے گا ان کے دلی کینوں کو، دلی عداوتوں کو، چھپی دشمنیوں کو،
اذغان جمع ہے زغنن کی بھائی، اذغان کس کی جمع؟ زغنن کی جمع ہے، اور زغنن کہتے ہیں دل میں چھپا ہوا کینہ بھائی، دل میں چھپا ہوا بغض بھائی، دل میں چھپی ہوئی دشمنی بھائی، اس کو کیا کہتے ہیں؟ زغنن۔ تو ان کے دلوں میں بھی مسلمانوں کے خلاف دشمنی چھپی ہوئی ہے، کینہ اور بغض چھپا ہوا ہے۔ بظاہر تو یہ خود کو کیا کہتے ہیں؟ ہم بھی مسلمان ہیں، لیکن ان کے دلوں میں مسلمانوں کے خلاف سخت کینہ اور سخت دشمنی چھپی ہوئی ہے۔ تو کیا یہ ان منافقین یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ ان کی چھپی دشمنیوں کو ظاہر نہیں کرے گا؟ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ ام حسب الذین فی قلوبہم مرض، کیا گمان کرتے ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے، یعنی مرض نفاق ہے، اللہ یخرج اللہ اذغانہم، کیا اللہ نکالے گا نہیں ان کی چھپے کینوں کو، یعنی ظاہر نہیں کرے گا ان کے چھپے، ان کی چھپی دشمنیوں کو اللہ ظاہر نہیں کرے گا؟ ولو نشاء لاریناکہم، ولو نشاء، اگر ہم چاہیں، لاریناکہ، البتہ ہم دکھا دیں آپ کو اے پیغمبر، ولو نشاء، اگر ہم چاہیں، لارینا، ہم دکھا دیں، کہ آپ کو، ہم وہ لوگ یعنی وہ منافقین، اے پیغمبر اگر ہم چاہیں تو البتہ آپ کو دکھا دیں، فلعرفتہم، بس آپ ان کو پہچان لیں، بسیماہم، سیما کہتے ہیں علامت اور نشانی کو بھائی، بس آپ پہچان لیں ان کو ان کی نشانیوں سے، ولتعرفنہم، اور البتہ آپ ضرور پہچان لیں گے، فی لحن القول، گفتگو کے طرز سے۔ لحن کہتے ہیں طرز بھائی، طرز ادا، لہجہ بھائی، لہجہ، سمجھ میں آیا بھائی؟ لحن القول کا کیا معنی ہوا؟ کلام کا طرز بھائی، طرز کلام بھائی، طرز گفتگو بھائی، بات چیت کا ڈھب بھائی، بات چیت کا، بات چیت کے ڈھب سے آپ ان کو پہچان لیں گے۔ مخلص کا بات کرنے کا طریقہ ہی اور ہوگا، اور جو منافق ہے جتنا مرضی اخلاص ظاہر کرے لیکن اس کی بات کا انداز ہی اور ہوگا، اس کی باتوں میں وہ اخلاص ظاہر ہی نہیں ہو سکے گا جس کی وہ جتنی بھی کوشش کر لے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ، اور البتہ آپ ان کو ضرور پہچان لیں گے، فی لحنِ الْقَوْلِ، بات چیت کے ڈھب سے، طرز کلام سے آپ ان کو ضرور پہچان لیں گے۔ وَاللَّهُ يَعْلَمُ أَعْمَالَكُمْ، اور اللہ جانتے ہیں تمہارے اعمال کو، اللہ تمہارے اعمال کو جانتے ہیں۔ تو اللہ فرما رہے اگر ہم چاہیں اے پیغمبر آپ کو ان سارے منافقین کی دکھلا دیں، پہچان کروا دیں، تو آپ ان کی نشانیوں سے سب کو پہچان لیں گے، پہچان لیں گے۔ معنی سمجھ میں آیا؟ لیکن گفتگو نہ بھی دکھائیں ہم تو گفتگو سے آپ اپنی، اپنے نور فراست کے لیے، کے ذریعے ضرور ان کو پہچان لیں گے، ان کی گفتگو سے ہی آپ کو پتا چل جائے گا بھائی، باتوں کے ڈھب سے ہی آپ کو پتا چل جائے گا۔ معنی واضح ہو گیا بھائی آیت کا؟ وَلَوْ نَشَاءُ لَأَرَيْنَاكَهُمْ فَلَعَرَفْتَهُمْ بِسِيمَاهُمْ، اگر ہم چاہیں تو البتہ آپ کو وہ لوگ دکھا دیں، پس آپ پہچان لیں ان کو ان کی نشانی سے، وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ، اور البتہ ان کی گفتگو کے ڈھب سے تو آپ ضرور ان کو پہچان لیں گے۔ یا یوں ترجمہ کر لیں، وَلَتَعْرِفَنَّهُمْ فِي لَحْنِ الْقَوْلِ، اور ان کی گفتگو کے لہجے سے تو آپ ضرور ان کو پہچان لیں گے۔ واللہ یعلم اعمالکم، اور اللہ تمہارے اعمال کو جانتے ہیں،
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ اور البتہ ہم تمہاری ضرور آزمائش کریں گے، حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ یہاں تک کہ ہم جان لیں تم میں سے جہاد کرنے والوں کو، وَالصَّابِرِينَ اور صبر کرنے والوں کو، وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ وَنَبْلُوَ اخبارکم، نبلوہ کے بعد الف ہے، الف پر دائرہ لگا ہوا ہے، میں نے بتلایا تھا قرآن میں جہاں اس طرح الف آئے اس پر دائرہ لگا ہو اس کو پڑھا نہیں جاتا بھائی، البتہ لکھا ضرور جاتا ہے، یہ قرآن کا رسم الخط ہے بھائی۔ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ، اخبار بمانے احوال کے ہیں یہاں بھائی، اخبار کس معنی میں ہے؟ احوال۔ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ اور تاکہ ہم تمہارے احوال کی آزمائش کر لیں، تمہارے احوال کو جانچ لیں۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ اور ہم ضرور تمہاری آزمائش کریں گے تاکہ ہم جان لیں مجاہدین کو تم میں سے، جو تاکہ ہم جان لیں ان لوگوں کو جو جہاد کرنے والے ہیں تم میں سے اور جو صبر کرنے والے ہیں۔ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ اور تاکہ ہم جانچ لیں تمہارے احوال کو، تمہارے احوال کو جانچ لیں، ان کی آزمائش کر لیں۔ یہاں آیا حَتَّى نَعْلَمَ، ہم تمہاری ضرور آزمائش کریں گے تاکہ ہم جان لیں، اس سے بظاہر یہ شبہ پڑتا ہے کہ شاید اللہ کو ابھی معلوم نہیں، آزمائش کے بعد علم ہوگا بھائی۔ اور جواب اس کا سورہ عنکبوت کے شروع میں گزر چکا بھائی، کہ یہاں نعلم بمانے نظہر کے ہے بھائی، اور ہم تمہاری آزمائش کریں گے حتی نعلم ای نظہرا، یہاں تک کہ ہم ظاہر کر دیں، کیا کر دیں؟ ظاہر کر دیں مجاہدین اور صابرین کو تم میں سے۔ تو نعلم کس معنی میں ہوا؟ نظہرا کے بھائی۔ یہ ایک جواب پہلے بیان ہو چکا بھائی، ایک اور جواب بھی یاد رکھیے بھائی، یاد رکھیے ہمارے اعتبار سے کوئی چیز زمانے کے اعتبار سے مقدم ہوتی ہے، کوئی مؤخر ہوتی ہے۔ مثلا بھائی ایک شخص کا 10 دن پہلے انتقال ہوا، ہمارے اعتبار سے وہ زمانہ ماضی میں ہے۔ ایک شخص اس وقت زندہ ہے، آگے چل کر کسی وقت انتقال ہوگا، ہمارے اعتبار سے وہ مستقبل کا زمانہ ہے۔ لیکن اللہ کا علم بڑا کامل، بڑا کامل، اللہ کے سامنے زمانہ کوئی چیز نہیں، کوئی چیز چاہے زمانہ ماضی میں ہو، حال میں ہو، استقبال میں ہو، اللہ سب کچھ جانتے ہیں، اللہ کا علم بے انتہا کامل، اللہ سب کچھ جانتے ہیں۔ اور یہ زمانے ہماری حیثیت سے ہیں، اللہ کے سامنے زمانہ کوئی چیز نہیں، سب چیزیں اللہ کے سامنے یکساں ہے، چاہے وہ ماضی میں ہوں، حال میں ہوں یا استقبال میں ہوں۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو ہمارے اعتبار سے بعض چیزیں ماضی میں ہیں، بعض حال میں ہیں، بعض مستقبل میں ہوں گی، لیکن اللہ کے سامنے، اللہ کے علم کے اعتبار سے کوئی زمانہ نہیں، سب چیزیں اللہ کے سامنے ہیں، گویا سب ایک ہی وقت میں، یوں سمجھیں ایک ہی شے کی طرح سب ہیں بھائی، سب کے سب کیا ہیں؟ ایک ہی شے کی طرح ہے۔ تو اللہ کبھی کبھار تو اپنے علم کے انداز میں کلام فرماتے ہیں، ایک بات مستقبل کی ہوتی ہے لیکن اللہ اس کو ماضی کے صیغے کے ساتھ یا حال کے صیغے کے ساتھ ذکر کر دیتے ہیں۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی؟ یہ اللہ کلام فرماتے ہیں اپنے علم کے انداز میں بھائی، کہ وہاں پر زمانہ سب کچھ اللہ کے سامنے ہے بھائی، تو وہ اللہ اس کو اسی طرح کر دے ذکر فرما دیتے ہیں جیسے یہ چیز ہے بھائی۔ یہ چیز ہمارے اعتبار سے اگرچہ ابھی ہونی ہوتی ہے، ہم نے ابھی نہیں دیکھی، لیکن اللہ اس کو کس طرح ذکر فرماتے ہیں،
تو کبھی اللہ اپنے علم کے اعتبار سے ذکر فرماتے ہیں اور کبھی اللہ ہمارے اعتبار سے بات کو ذکر فرماتے ہیں. اللہ کے تو علم میں ہے کون مجاہدین ہے کون صابرین ہے، لیکن ہمارے علم میں تو نہیں. وہ تو مستقبل میں جب لڑائی ہوگی تب پتہ چلے گا کون ڈٹا رہتا ہے کون نہیں آتا جہاد میں. تو اللہ کبھی ہمارے علم کے اعتبار سے کلام فرماتے ہیں اور کبھی اپنے علم کے اعتبار سے کلام فرماتے ہیں. تو یہاں پر بھی حتی نعلم المجاہدین، یہ ہمارے علم کے اعتبار سے اللہ نے فرمایا، اللہ کے ہاں سامنے زمانہ کوئی چیز نہیں. جواب سمجھ میں آ گیا اچھی طرح؟ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ حَتَّى نَعْلَمَ الْمُجَاهِدِينَ مِنْكُمْ وَالصَّابِرِينَ وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ، اور البتہ ہم ضرور تمہاری آزمائش کریں گے تاکہ ہم جان لیں تم میں سے مجاہدین اور صبر کرنے والوں کو. وَنَبْلُوَ أَخْبَارَكُمْ، اور جانچ لیں ہم تمہارے احوال کو. اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور روکا اللہ کے راستے سے. وَشَاقُ الرَّسُولَ، شَاقَ يُشَاقُ کے معنی ہوتے ہیں مخالفت کرنا. شَاقَ يُشَاقُ کے کیا معنی ہیں؟ مخالفت کرنا. وَشَاقُ الرَّسُولَ، اور مخالفت کی پیغمبر کی. مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْهُدَى، بعد اس کے کہ جب ظاہر ہو گیا تھا ان کے لیے سیدھا راستہ. لَن يَضُرُّ اللَّهَ شَيْئًا، ہرگز وہ نقصان نہیں دے سکتے اللہ کو کچھ بھی. وَسَيُحْبِطُ أَعْمَالَهُمْ، اور قریب اللہ ان کے عمل ضائع کر دیں گے. وَسَيُحْبِطُ أَعْمَالَهُمْ، اللہ عن قریب ان کے عمل ضائع کر دیں گے. معنی سمجھ میں آیا آیت کا بھائی؟ اللہ فرماتے ان الذین کفروا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا. وصدوا عن سبیل اللہ، اور روکا اللہ کے راستے سے. وشاقوا الرسول، اور مخالفت کی پیغمبر کی. من بعد ما تبین لهم الهدى، بعد اس کے کہ جب ظاہر ہو گیا تھا ان کے لیے سیدھا راستہ. لن يضر الله شيئا، وہ اللہ کو کچھ بھی نقصان نہیں پہنچا سکتے. وسيحبط اعمالهم، اور عن قریب اللہ ان کے عمل ضائع کر دیں گے. سیحبط اعمالهم، بھئی اس کے دو معنی ہو سکتے ہیں. ایک معنی تو یہ جو پہلے بیان ہو چکا، اللہ ان کے عملوں کو ضائع کر دے گا، یعنی ان کی نیکیوں کو اللہ ضائع کر دیں گے، آخرت میں ان پر اس کو کوئی ثواب نہیں ملے گا، کیونکہ نیکی بغیر ایمان کے قابل قبول نہیں. آخرت میں اس پر کوئی ثواب نہیں ملے گا. کفار جو نیکیاں کرتے ہیں دنیا ہی میں ان کو ان کا بدلہ دے دیا جاتا ہے. معنی سمجھ میں آیا؟ تو اعمال سے کیا مراد ہے؟ یہاں نیکیاں مراد ہیں، اللہ ان کی نیکیاں ضائع کر دیں گے. اس کا یہ بھی معنی ہو سکتا ہے اعمال سے مراد ان کی وہ سازشیں وغیرہ ہے. سَيُحْبِطُ أَعْمَالَكُمْ، اللہ تمہاری سازشیں، تمہارے اعمال جو ہیں جو تم کرتے ہو، وہ اعمال جو ہیں تمہارے، وہ اللہ ضائع کر دیں گے، یعنی تمہاری سازشوں کو ملیا میٹ کر دیں گے اللہ. معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ وَسَيُحْبِطُ أَعْمَالَهُمْ، اور اللہ ان کے کیے دھرے کو ملیا میٹ کر دیں گے. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی. ولا تبطلوا اعمالکم، اور باطل نہ کرو اپنے عملوں کو، اپنے عملوں کو ضائع نہ کرو، ان کو باطل نہ کرو. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، کہنا مانو اللہ کا اور اس کے رسول کا، اور ضائع نہ کرو، باطل نہ کرو اپنے عملوں کو. بھائی عند الاحناف، احناف کے نزدیک نفلی نماز پڑھنا یا نفلی روزہ وغیرہ رکھنا، یہ انسان کی مرضی ہے، یہ انسان کی مرضی ہے.
نفلی نماز پڑھنا چاہتا ہے پڑھے، نہیں پڑھنا چاہتا نہ پڑھے، اس کی مرضی ہے۔ ہاں کچھ چیزیں تو فرض ہیں، اللہ نے فرض کر دی ہیں، وہ تو پڑھنا پڑیں گی، لیکن نفل کے اندر انسان کا اختیار ہے، کرنا چاہے کر لے، نہیں کرنا چاہتا نہ کرے۔ کرے گا تو اللہ عظیم اجر دیں گے، آخرت میں ثواب ملے گا، لیکن اگر نہیں کرتا تو اس میں آخرت میں اس پر کوئی سزا نہیں، اس کی مرضی ہے۔ بھائی سورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ لیکن نفل کو ایک دفعہ شروع کر دیا تو اب وہ آپ پر واجب ہو گیا۔ آپ نے دو رکعت نفل پڑھنا شروع کر دیے، پھر کسی وجہ سے نفل توڑنے پڑے، بس ایک دفعہ جب آپ نے شروع کر دیے تھے اب آپ پر وہ واجب ہو گئے، اگر توڑ دیے ہیں تو اب ان کی قضا آپ کے ذمے ہے، ضروری۔ بھائی روزہ نفلی مرضیہ رکھیں نہ رکھیں، لیکن ایک دفعہ شروع کر دیا، پھر اگر توڑ دیا تو پھر کیا کرنا پڑے گی؟ اس کی قضا کرنا پڑے گی۔ بھائی یہ کس کا مذہب ہے؟ احناف کا مذہب ہے۔ اور دلیل کیا ہے؟ وَلَا تُبْطِلُوا أَعْمَالَكُمْ، اے مومنوں اپنے عملوں کو باطل نہ کرو۔ بھائی اپنے عملوں کو باطل نہ کرو، ایک دفعہ شروع کر دیا تو اس کو پورا کرو، یہ دلیل ہے مولانا، یہ یاد رکھنا۔ بھائی ان الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، وصدوا عن سبيل الله اور روکا انہوں نے اللہ کے راستے سے، ثم ماتوا پھر وہ مر گئے، وهم كفار، یہ وهم كفار یہ حال ہے ماتوا کی واو ضمیر سے، ماتوا کی واو ضمیر سے، پھر وہ مر گئے اس حال میں کہ وہ کافر تھے، یعنی کفر کی حالت میں ہی وہ مر گئے، یہ بامحاورہ ترجمہ ہوا، کفر کی حالت ہی میں وہ مر گئے۔ فَلَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَهُمْ، بس ہر جس اللہ ان کی بخشش نہیں فرمائے گا۔ معنی سمجھ میں آ گیا؟ اِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور وَصَدُّوا عَن سَبِيلِ اللَّهِ اور اللہ کے راستے سے روکا، ثُمَّ مَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ، پھر کفر پر ہی وہ مر گئے، فَلَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَهُمْ، تو اللہ ہرگز ان کی مغفرت نہیں فرمائیں گے۔ فَلَا تَهِنُوا وَتَدْعُوا إِلَى السَّلْمِ، وَهَنَا يَهِنُوا کے معنی ہوتے ہیں کمزور ہونے کے، وَهَنَا يَهِنُوا کے معنی کمزور ہونا، سلم، سلم کہتے ہیں صلح کو، سلمون کس کو کہتے ہیں؟ صلح کو۔ اللہ فرما رہے ہیں فلا تہنوا، پس تم کمزور مت ہو، یعنی سستی نہ کرو، وتدعو، اس کا عطف اسی تہنوا پر ہے، یہ بھی نہیں کے تحت ہے، بھائی کس کے تحت ہے؟ نہیں، اور نہ پکارو نہ بلاؤ، الی السلم، صلح کی طرف۔ اللہ مومنین سے فرما رہے ہیں بھائی جہاد کا حکم دیا گیا ہے، اور اللہ فرما رہے ہیں جب کفار سے مقابلہ ہو تمہارا تو کمزور مت ہو، کمزور مت پڑنا، اور صلح کی طرف نہ بلانا ان کو، صلح کی طرف ان کو نہ بلانا۔ دوسری جگہ آیت میں آتا ہے سورہ انفال کے اندر کہ اگر وہ صلح کی طرف آئیں تو تم بھی صلح کی طرف آ جاؤ، وہاں اللہ کیا فرماتے ہیں؟ اگر کفار صلح کی طرف آئیں تو تم بھی کس طرف آ جاؤ؟ صلح کی طرف آ جاؤ، ان سے صلح کر لو۔ اور یہاں اللہ فرما رہے ہیں ان کو صلح کی طرف نہ بلاؤ۔ بھائی دونوں کا محل الگ الگ ہے، وہاں ذکر ہے کفار اگر صلح کی طرف آئیں، یعنی وہ دب گئے صلح کی طرف آ گئے کہ ہمارے ساتھ صلح کر لو، ڈر گئے بھائی، اور یہاں پر ذکر ہے کہ تم کمزور نہ پڑنا، اور اپنی کمزوری کی وجہ سے ان کو صلح کیا نہ کہنا، کمزور پڑ کر صلح کے ان سے درخواست نہ کرنا۔ بھائی معنی سمجھ میں آیا؟ بھائی وہ آتے ہیں صلح کی طرف تو صلح کر لو ان سے، لیکن تم ڈر جاؤ کہ ہم تو کمزور ہیں ان سے لڑ نہیں سکیں گے، بہتر یہ ہے اس وقت ان سے صلح کر لیتے ہیں، نہیں نہیں تم صلح نہ کرو ان سے بھائی، ان کو صلح کی طرف نہ بلاؤ۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟
فلا تہنوا وتدعوا الى السلم، پس تم کمزور نہ پڑو اور نہ پکارو ان کو صلح کی طرف، فلا تہنوا وتدعوا الى السلم، پس تم کمزور نہ پڑو اور نہ بلاؤ صلح کی طرف، وانتم الاعلون، اور تم ہی غالب رہو گے، وانتم الاعلون، تم ہی غالب رہو گے، یہ ترجمہ کر لیں، وانتم الاعلون، تم ہی سربلند رہو گے، تم ہی سربلند رہو گے، واللہ معاکم، اور اللہ تمہارے ساتھ ہے، اللہ فرما رہے ہیں کہ تم کمزور نہ پڑنا اور اپنی آپ کو کمزور سمجھ کر ان کو صلح کی طرف نہ بلانا، تم ہی غالب رہو گے، اللہ تمہارے ساتھ ہیں، اور جس کے ساتھ اللہ ہو اس کو کسی چیز کا کیا خوف ہو سکتا ہے، واللہ معاکم، اور اللہ تمہارے ساتھ ہیں، ولن یترکم اعمالکم، اور ہرگز اللہ کمی نہیں کرے گا تمہارے اعمال میں، وترا یترو کے معنی ہوتے ہیں کمی کرنا، کسی چیز میں کمی کرنا، اللہ فرما رہے کہ میں تمہارے اعمال میں کوئی کمی نہیں کروں گا، یعنی اس کے بدلے میں تم نے جو عمل کیا اس میں کوئی کمی نہیں کروں گا، یعنی اس کا پورا پورا بدلہ میں تمہیں دوں گا، انعام اس کا دوں گا تمہیں۔ شبہ دراصل یہاں پڑتا تھا کہ بھئی کفار سے مقابلہ ہوتا ہے تو بعض اوقات فتح نہیں ہوتی، یا بعض لوگ فتح سے پہلے ہی جو شہید ہو گئے بھئی دنیا سے چلے گئے، تو شاید ان کے عمل جو ہے اس میں کمی رہ گئی، اللہ فرماتے ہیں نہیں نہیں، جس نے میرے راستے میں جان دے دی اور کیا رہ گیا، یا تمہیں اگر شکست ہو جائے تو کیا ہوا، تم نے تو اپنی طرف سے پوری کوشش کی، میں تمہارے عملوں میں یعنی اس کی جزا میں کسی قسم کی کمی نہیں کروں گا۔ وَلَنْ يَتِرَكُمْ أَعْمَالَكُمْ، اور ہرگز اللہ کمی نہیں کرے گا تمہارے عملوں میں، اِنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَعِبٌ وَلَهْوٌ، دنیاوی زندگی تو کھیل اور تماشا ہے، وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا يُؤْتِكُمْ أُجُورَكُمْ وَلَا يَسْأَلْكُمْ أَمْوَالَكُمْ، اور اگر تم ایمان لاؤ، وَتَتَّقُوا، اور ڈرو، ڈرو تم یعنی اللہ سے، یا یہ معنی کر لیں، وَإِن تُؤْمِنُوا وَتَتَّقُوا، اور اگر تم ایمان لاؤ اور تقوی اختیار کرو، یُؤْتِكُمْ أُجُورَكُمْ، تو عطا کرے گا اللہ تم کو تمہارے اجر، اللہ تم کو تمہارے اجر عطا کرے گا، اللہ تم کو تمہارے ثواب عطا کرے گا، یا اللہ تم کو تمہارا بدلہ عطا کرے گا، وَلَا يَسْأَلْكُمْ أَمْوَالَكُمْ، اور اللہ وہ تم سے تمہارے مال کا سوال نہیں کرتے، یعنی سارے مال کا سوال اللہ تم سے تمہارا سارا مال طلب نہیں کرتے، اللہ تم سے تمہارا سارا مال نہیں مانگتے، کچھ تھوڑا سا ہے، معمولی سا بھائی، زکات فرض کی گئی ہے، لیکن وہ بھی ہمارے اپنے نفع کے لیے ہے بھائی، کس کے لیے ہے، ہمارے اپنے نفع کے لیے ہے کہ اس سے ہمارے مومنین بھائیوں کی تکالیف دور ہوں گی جو غرباء ہیں، اور پھر آخرت میں ہمیں اللہ اس کا عظیم اجر دیں گے۔ اللہ فرماتے ہیں وَلَا يَسْأَلْكُمْ أَمْوَالَكُمْ، اللہ تم سے تمہارے مال نہیں طلب کرتے، اِن يَسْأَلْكُمُوْهَا، اگر اللہ تم سے طلب کریں، ہا ضمیر اموال کو راجے، اگر اللہ تم سے تمہارے مال طلب کریں، یعنی کہ سارے مال اللہ تم سے، تمہارا سارا کا سارا مال اگر اللہ تم سے طلب کریں، فَيُحْفِكُمْ، احفا یحفی کے معنی ہوتے ہیں، احفا یحفی کے معنی، بار بار کوئی چیز کسی سے طلب کرنا، بار بار کسی سے کوئی چیز طلب کرنا، تو بار بار کسی سے کوئی چیز طلب کر کے اس کو تکلیف دینا، اس کو تنگ کرنا، ایک چیز بار بار مانگی جائے کسی سے، اصرار کیا جائے بھائی، اس طرح اس کو تنگ کرنا بھائی،
تو اللہ فرماتے ہیں اِن يَسْأَلْكُمُوْهَا اگر وہ اللہ تم سے مانگے تمہارے سارے مال فَيُحْفِكُمْ پھر سختی کریں اس میں, یعنی بار بار مانگیں, اللہ کیا کریں پھر اس میں بار بار مانگیں یعنی سختی کریں, معنی سمجھ میں آگیا کہ نہیں بھائی, پھر اس میں فَيُحْفِكُمْ پھر تم پر سختی کریں, یا فَيُحْفِكُمْ پھر تم سے بار بار مانگیں, تب خلو تو تم بخل کرنے لگو گے, اللہ سارا مال مانگیں اور اس پر بار بار اصرار فرمائیں کہ مال دو اللہ کے راستے میں اپنا سارا مال, تب خلو تو تم کیا کرنے لگو گے, بخل کرنے لگو گے. وَيُخْرِجْ أَذْغَانَكُمْ, یخرج پیچھے بھی گزرا تھا بھائی, یخرج ایظہر اللہ تمہارے چھپے کینوں کو ظاہر کر دے گا, یعنی ناراضگی مراد ہے یہاں, کیا مراد ہے بھائی, سارا مال دینا کوئی بھی پسند نہیں کرے گا تو دل میں ناراضگی آئے گی بھائی, اور اللہ تمہاری ان ناراضگیوں کو ظاہر کر دے گا, کیا کر دے گا, اگر اللہ تم سے سارا مال مانگے اور اس پر اصرار کریں بار بار مجھ سے کہیں کہ اپنا مال اللہ کے راستے میں دو, تو تم لوگ بخل کرنے لگو گے اور اللہ تمہارے اس ناراضگی کو ظاہر کر دے گا. حالانکہ مال کیا چیز ہے, مال تو اللہ کے اگر سارا طلب کریں سارا اللہ کے راستے میں دے دینا چاہیے, لیکن ہم اس لیے سارے مال کا حکم نہیں دیتے کہ یہ تمہارے لیے مشکل ہو جائے گا, اور اگر اللہ یہ حکم دے دیں تو تمہارے دلوں میں جو ناراضگی ہو اس کو اللہ ظاہر فرما دیں سب کے سامنے. اِن يَسْأَلْكُمُوْهَا فَيُحْفِكُمْ اپس اگر وہ اللہ تم سے اس تمہارے سارے مال مانگیں, فَيُحْفِكُمْ پس اس کو بار بار طلب کریں, تب خلو تو تم بخل کرو, وَيُخْرِجْ أَذْغَانَكُمْ اور اللہ ظاہر کر دے تمہاری چھپی ناراضگیوں کو, ہا انتم ہا اولائی, ہا حرف تنبیہ ہے جیسے اللہ حرف تنبیہ تھا, ہا وہی معنی بھائی خبردار یا یاد رکھو, ہا انتم ہا اولائی یاد رکھو تم وہ لوگ ہو, تدعونا تم کو بلایا جاتا ہے, لتنفقوا فی سبیل اللہ کہ تم خرچ کرو اللہ کے راستے میں, فمنکم من یبخل پس تم میں سے بعضوں ہیں جو بخل کرتے ہیں, ومن یبخل فانما یبخل عن نفسہ اور جو کوئی بخل کرتا ہے تو وہ اپنے ہی نفس سے بخل کرتا ہے, وہ کیا کرتا ہے اپنے ہی نفس سے بخل کرتا ہے, بھائی جو خرچ کرو گے اس کا نفع تم ہی کو ملنا ہے, تو جب خرچ نہیں کرو گے بخل کرو گے تو گویا دراصل کس سے بخل کر رہے ہو, اپنے ہی نفس سے بخل کر رہے ہو, اس کے نفع کو روک رہے ہو. مَن يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَن نَّفْسِهِ اور جو بخل کرتا ہے تو وہ اپنے ہی نفس سے بخل کرتا ہے, وَاللَّهُ الْغَنِيُّ وَأَنتُمُ الْفُقَرَاءُ اللہ بے نیاز ہیں, وَأَنتُمُ الْفُقَرَاءُ اور تم محتاج ہو, اللہ تمہارے مالوں سے بے نیاز ہے اور تم اللہ کی محتاج ہو, وَاللَّهُ الْغَنِيُّ وَأَنتُمُ الْفُقَرَاءُ اللہ بے نیاز ہیں اور تم محتاج ہو, وَإِن تَتَوَلَّوْا اور اگر تم روح گردانی کرو گے, اگر تم رخ پھیر لوگے اعراض کرو گے, اور اگر تم رخ پھیر لوگے اگر تم اعراض کرو گے, یستبدل تو اللہ بدل دے گا, قومن ایک ایسی قوم کو, غیرکم جو تمہارے علاوہ ہوگی, اگر تم اللہ کے حکم سے روگردانی کرو گے تو اللہ تمہاری جگہ دوسری قوم کو لے آئیں گے, تمہیں بدل کر دوسری قوم کو لے آئیں گے, ثم لا یکونوا امثالکم پھر وہ لوگ نہیں ہوں گے تمہاری طرح, وہ لوگ تمہاری طرح بخل نہیں کریں گے, وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ اور اگر تم رخ پھیرو گے, اگر تم اعراض کرو گے اللہ تمہاری جگہ دوسری قوم کو لے آئیں گے, اللہ تمہاری جگہ دوسری قوم کو بدل دیں گے, ثُمَّ لَا يَكُونُ أَمْثَالَكُمْ پھر وہ تمہارے طرح نہیں ہوں گے, ہا انتم ہا اولائی یاد رکھو تم وہ لوگ ہو, تُدْعَوْنَ کہ بلایا جاتا ہے تم کو,
لِتُنْفِقُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ کہ تم خرچ کرو اللہ کے راستے میں، فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلْ پس تم میں سے بعض بخل کرتے ہیں، وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِهِ اور جو کوئی بخل کرتا ہے تو وہ اپنے نفس ہی سے بخل کرتا ہے، وَاللَّهُ الْغَنِيُّ وَأَنْتُمُ الْفُقَرَاءُ اور اللہ بے نیاز ہے اور تم محتاج ہو، وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ اور اگر تم روگردانی کرو گے تو اللہ تمہاری جگہ دوسری قوم کو لے آئیں گے، ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ پھر وہ تمہاری طرح نہیں ہوں گے۔ چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔